بسم اللہ الرحمن الرحیم. Make sure to subscribe our channel and turn the notification on for more updates. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے تیری شان سب سے عظیم ہے. تو کرم اپنا عطا مولا تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. اللہ پاک کی حمد و ثنا کے بعد بے شمار درود و سلام آقا دو جہاں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات و اقدس و اطہر و اعلیٰ بالا کے لیے
मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, सुनने वाली मुअज़्ज़िज़ात, मुस्तवरात, ममता से लबरेज़ मेरी इस्लामी माँ बहनों, अल्लाह ताला का ये निज़ाम है कि हर इंसान को एक जैसी तबीयत नहीं दी, एक जैसा रंग हर इंसान को नहीं मिला। हर एक रंगो बू निराला ही निराला और अलहदा ही अलहदा नजर आता है। एक इंसान दूसरे इंसान से चेहरे का रंग भी और जनाब चेहरे की बनावट भी मुख्तलिफ है। आप शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए जाएं तो वो आपसे साइन करवाने के बाद अपना अंगूठा भी लगवाते हैं। तो उनसे पूछने वाला कोई पूछे, पासपोर्ट बनवाते वक्त साइन जी कर दिए हैं तो अंगूठा लगवाने की क्या ज़रूरत है? तो वो एक ही जवाब देता है, मौलाना साहिब, भाईजान, बुजुर्गों, मेरी माँ बहन, ये साइन आपकी तरह और भी कर सकता है, लेकिन ये अंगूठा कोई दूसरा नहीं आप किसी का लगा सकता। मैं कुर्बान जाऊं उस रब पे, उस खाल के अर्ज़ो समा पे जिसने पूरी दुनिया के ये पोरों की बनावट भी साथ मिलने नहीं दी। वो है अल्लाह, वो है पूरी कायनात का खालिक और बादशाह, जिसने हर इंसान को, किसी को काला बनाया, किसी को गोरा बनाया, किसी को अरबी बनाया, किसी को अजमी बनाया, किसी को पंजाबी बनाया, किसी को जनाब सुरहकी बनाया। ये अल्लाह की तकसीम है। जिस तरह अल्लाह ताला ने रंग मुख्तलिफ बनाए, तबीयतें मुख्तलिफ बनाई, कोई हंसमुख होता है, कोई गुस्से वाला होता है, कोई माफ़ करने वाला होता है, कोई बदला लेने वाला होता है। ये हालात हमारे आजकल चल रहे हैं, लेकिन मैं कुर्बान जाऊं, मैं अपने खालिक व मालिक पे, जिस तरह इंसान की तबीयतें अलहदा अलहदा और इंसान के मिजाज के मुताबिक ही अल्लाह ने मौसम भी अलहदा अलहदा बना दिए हैं। कोई गर्मी का मौसम, कभी सर्दी का मौसम, कभी मौसम बहार, कभी मौसम खज़ां, ये अल्लाह ताला ने हमारे लिए जनाब ये मौसमों की तब्दीली बनाई है ताकि मेरे बंदे उकता न जाए, ताकि मेरे बंदे ज़्यादा शुक्र अदा करे, ताकि मेरे बंदे मुझे ज़्यादा याद करे। तो मैं आज इंशाअल्लाह अज़ीम आप हज़रात के सामने जो मौजू लेके आया हूँ, जैसा कि ये सर्दियों का मौसम है, मौसम सरमा है, तो मौसम सरमा के अंदर करने वाले आमाल, फ़ज़ाइल, मनाक़िब, इसके हवाले से आपके सामने आज मैं बात करना चाहता हूँ। और आइए ये भी बताऊँगा कि ये सर्दी और गर्मी क्यों आती है। सुनिए, कुरान और हदीस के अंदर से इंशाअल्लाह ये स्टेज ही ऐसा है कि यहाँ किस्से कहानियाँ नहीं सुनाई जाती, यहाँ सुनाया जाता है या रब का कुरान सुनाया जाता है या कमरी वाले का फरमान सुनाया जाता है। सुनिए, माल के कायनात ने दिनों के मुख्तलिफ बनाने के लिए कुरान मजीद के अंदर एक मुकाम पे नहीं, कई एक मुकाम पे इस बात का तज़किरा फरमाया है। 18वां सिपारा है, सूरत नूर है, 44 नंबर आयत है। माल के कायनात का फरमान बड़े प्यारे अंदाज के साथ मैं आपके सामने रखता हूँ और अल्लाह ने मोती बखेर दिए हैं। कुरान क्या कहता है? फरमाया युकल्लिबुल्लाहुल लैला वन्नहार इन्न फी ज़ालिका लइबरतन लिउलिल अबसार। फरमाया अल्लाह ताला ने दिन रात को फेर दिया है, कभी दिन बड़ा, कभी रातें छोटी, कभी रातें बड़ी,
دن چھوٹے، یہ اللہ نے ہمارے لیے دنوں کو پھیر دیا ہے، کبھی جناب سردی کا موسم، کبھی گرمی کا موسم۔ فرمایا ان فی ذالک لعبرۃ لأولی الابصار، عقل والوں کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے یہ بہت بڑی عبرت ہے۔ اگر کوئی رب کو پہچاننا چاہے تو یہ دن رات کو دیکھ کے پہچان لے کہ وہ خالق کون ہے، وہ سردیوں اور گرمیوں کا موسم دیکھ کے پہچان لے کہ وہ خالق کون ہے۔ اور آئیے مالک کائنات کے قرآن کا دوسرا مقام سورۃ الفرقان ہے، 19واں سپارہ ہے اور آیت نمبر 62 ہے۔ مالک کائنات نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا۔ فرمایا اللہ وہ ذات ہے جس نے دن اور رات کے پیچھے پیچھے، دن کے پیچھے رات کو بیچ دیا، رات کے پیچھے دن کو بیچ دیا، کبھی دن چھوٹا بنایا، کبھی راتیں چھوٹی بنائی۔ کیوں؟ فرمایا تاکہ میرا بندہ میرا شکر گزار بندہ بن جائے، تاکہ میرا بندہ یہ سردیوں کے موسم میں کبھی کسی کو گرمی موافق نہیں ہے، کسی کو سردی موافق نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جس کو گرمی موافق ہے وہ گرمی میں شکر ادا کرے، وہ جن کو سردی موافق ہے وہ سردی میں شکر ادا کرے، اور جس کو دونوں نہیں وہ صبر کر کے زندگی گزارے، میں اس کا بھی صلہ تمہیں عطا فرماؤں گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے۔ اور آئیے سنیے صحیح البخاری کی حدیث ہے، یہ موسم سرما، یہ سردی آتی کیوں ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ حدیث صحیح بخاری کی 3260 نمبر حدیث ہے اور صفحہ نمبر 544 ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی یہ بڑی پیاری حدیث صحیح البخاری کے اندر آمنہ کے در یتیم نے فرمایا، سنو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اشتقت النار، آگ نے شکایت کی، الی ربہا، اپنے خالق کی طرف، اپنے مالک کی طرف شکایت کیا کی، کہاں فقالت ربی اکل بعضی بعضا، اللہ میرا بعض حصہ بعض کو کھائی جا رہا ہے، اللہ میں اتنی گرم ہو چکی ہوں، دعا کرے اللہ ہم سب کو جہنم کی گرم ہوا سے بھی محفوظ فرمائے۔ یہ بہت خطرناک موقع ہے، اللہ محفوظ فرمائے۔ فرمایا وہ آگ کیا کہتی ہے، اللہ اتنی گرم ہو چکی ہوں ایک دوسرا حصہ کھاتا جا رہا ہے، فآذن لها بنفسین، اللہ تعالیٰ نے 2 سانس لینے کی اجازت دے دی۔ اللہ تعالیٰ نے سردی اور جناب اس آگ کو 2 سانس لینے کی اجازت دی۔ میں نفس فی الشتاء، کائنات کے لوگوں یہ جو سردی ہے یہ بھی اس جہنم کے سانس کی وجہ سے ہے، وَنَفَسٍ فِي الصَّيْفِ، اور یہ جو گرمی ہے یہ بھی جہنم کے سانس کی وجہ سے ہے۔ اور ہم نے فرمایا فَأَشَدُّ مَا تَجِدُونَ مِنَ الْحَرِّ، یہ تو تم سختی دیکھ رہے ہو نا، یہ گرمی، وَأَشَدُّ مَا تَجِدُونَ مِنْ زَمْهَرِيرٍ، اسی طرح بہت زیادہ سردی کو بھی تم دیکھتے ہو۔ تو یہ فرمایا جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہے۔ جب جہنم سانس باہر نکالتی ہے، جیسے ہم ایسے کرتے ہیں، جہنم باہر نکالتی ہے، اس وقت گرمی آ جاتی ہے، جب وہ اپنا سانس اندر کو کھینچتی ہے اس وقت سردی آ جاتی ہے۔ یہ نبی علیہ السلام نے ہمیں بتلا دیا، کائنات کے لوگوں پتہ چلا یہ سردی کیوں آتی ہے، گرمی کیوں آتی ہے، یہ جہنم کے سانسوں کی وجہ سے آتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں جہنم سے محفوظ فرمائے۔ اور آگے سنیے موسم سرما کی فضیلت کے حوالے سے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے،
मुस्नद इमाम अहमद है। सुनो 11,716 नंबर हदीस है। आमिना के दुर्रे यतीम ने क्या फरमाया? और लोगों, ये सर्दी जो है ये आखिरत के लिए इनाम हासिल करने का बहुत बड़ा जरिया है। जब सर्दी आती है, दिन जनाब साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दिन छोटा हो जाता है, रातें लंबी होती है, तो इसलिए अल्लाह ताला इसके अंदर बेहतरीन खजाने और बेहतरीन इनाम मोमिनों के अंदर अता फरमा देते हैं। मोमिनों के लिए अल्लाह ताला ये फजीलतें अता फरमाते हैं। इस वजह से अल्लाह ताला ने फरमाया, सुनिए कायनात के अंदर बसने वालों, युकल्लिबुल लैला वन नहार, ये दिन और रात का फेरना, फरमाया इन्ना फी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिल अब्सार, ये इसलिए अल्लाह ताला फेरते हैं ताकि मुसलमान मोमिन बंदे इससे इबरत हासिल करे। और आगे सुनिए आमिना के दुर्रे यतीम ने क्या फरमाया? हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते थे, अश्शिताउ रबीउल मोमिन, और लोगों ये जो सर्दी है मोमिनों के लिए मौसम बहार है, ये मौसम बहार है। कासूरा नहारुहु, इसके दिन छोटे हो जाते हैं। वसामा व ताला, तो बंदा लंबा रोजा और जनाब इस दिनों छोटे दिनों में रोजा रख सकता है। व ताला लैलतुन, और रात लंबी हो जाती है। फकामा, बंदा क्या कर सकता है, क्या कर सकता है और नेकियां कमा सकता है। कौन इंसान जो इसके अंदर चलने की कोशिश करे, जो नेकियां कमाने की कोशिश करता है, उसके लिए यह सर्दी का मौसम बहार है, नेकियों वाला मौसम है। और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, हिलियतुल औलिया किताब है, उसकी जनाब पहली जिल्द 51 नंबर सफा है। फरमाते हैं हजरत उमर का कौल है, फरमाते हैं अश्शिताउ गनीमतुल आबिदीन, और लोगों ये सर्दी तो इबादत गुजारों के लिए बहुत बड़ी गनीमत है। ये गनीमत है किनके लिए? ईमानदारों के लिए। तो इसलिए आइए, अगर इबादत गुजार बनना चाहते हो, इससे बड़ा और मौका क्या अल्लाह हमको अता फरमाए कि दिन छोटे हैं, रातें लंबी है, बंदा रात को क़याम भी कर सकता है, दिन को रोजा रख सकता है और अपने खालिक मालिक को राजी करके अल्लाह के नेक बंदों में शामिल हो सकता है। और आगे सुनिए, हजरत उबैद बिन उमैर बहुत बड़े ताबी है। मुसन्नफ इब्न शहबा की रिवायत है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आली शान सुनिए। हजरत उबैद बिन उमैर ताबी रहिमहुल्लाह, उनका भी कौल, पहले मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी सुना चुका, सहाबा के अकवाल सुनाए, अब तुम्हें ताबी का कौल भी सुना देता हूँ। 34,991 नंबर हदीस है। सुनिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया। ये मुसन्नफ इब्न शहबा है, 10 नंबर जिल्द है। फरमाया, या अहलल कुरान, ऐ कुरान वालो, या अहलल कुरान, ऐ कुरान वालो, तालत तीलु सियामकुम, ये तुम्हारे लिए रातें लंबी हो चुकी है। ऐ कुरान वालों, कासूरा नहारू, तुम्हारे लिए दिन छोटे हो चुके हैं। लिसियामिकुम, ये तुम्हारे रोजे के लिए है, तुम अपने खालिक मालिक को राजी कर सकते हो। आ जाओ, अल्लाह के सामने झुक जाओ, नेक लोगों की अच्छी अच्छी बातें, अच्छे बंदों की अच्छी बातें, अच्छे रब वालों की रब वाली बातें सुनिए। आमिना के दुर्रे यतीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सही मुस्लिम के अंदर से सुने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सर्दी का मौसम बहुत मौसम बहार है। और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, 251 नंबर हदीस है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, आमिना के दुर्रे यतीम क्या फरमाते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, सर्दी का जब मौसम आता है तो आपने अपने सहाबा को मुखातब करके फरमाया, अला अदुल्लुकुम
अला मा यमहुल्लाहु बिहिल खताया, क्या मैं तुम्हें ऐसा अमल ना बतलाऊं जिसकी वजह से अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारे गुनाह माफ कर दे और तुम्हें जन्नत में दराजात बुलंद और मर्तबे वाले अता फरमाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान सुनिए। आमिना के दुर्रे यतीम ने क्या फरमाया सहाबा को, सहाबा क्या मैं तुम्हारी ऐसे काम की तरफ रहनुमाई ना करूं, जब तुम ये काम करोगे तो आसमान का रब तुम पे इतना राजी होगा, इतना राजी होगा, यरफउ बिही दराजात, अल्लाह तुम्हारे दराजात बुलंद कर देगा। और फरमाया ऐसा अमल ना बतलाओ यमहुल्लाहु बिहिल खताया, जिसकी वजह से अल्लाह तुम्हारे गुनाह भी माफ कर देगा। सहाबा ने कहा क्यों नहीं आका बतलाइए। फरमाया इसबाहुल वुजू, अच्छी तरह वुजू करना, अला मकारिही, नापसंद समझते हुए भी ठंडे पानी को लगाने को दिल नहीं करता हाथ, लेकिन उठ जाता है। बिस्तरा गर्म छोड़ने को दिल नहीं करता, लेकिन उठता है। पानी ठंडे को हाथ लगाने को दिल नहीं करता, लेकिन वो फिर भी अच्छी तरह वुजू करता है। फरमाया वाका सूरतिल खताया इलल मसाजिद, और जब वुजू अच्छी तरह नापसंद करते हुए भी करता है, किस लिए? अल्लाह की रजा के लिए। फजर के वक्त उठता है, किस लिए? अपने खालिक मालिक को राजी करने के लिए। किसका दिल करता है नरम मुलायम बिस्तर को छोड़ दे, सिर्फ किस लिए? अल्लाह का नेक बंदा छोड़ता है, अल्लाह के लिए। लेकिन आज अफसोस है मुसलमानों की फजर की नमाजें कज़ा होती चली जा रही है। मुसलमान रोजाना 10-11 बजे उठ के समझता है मैं फाते हो गया, मैं जीत गया। काबा के रब की कसम है सबसे बुरा बंदा वो है और सबसे उसका कमजोर और हार गया वो इंसान जो सुबह की नमाज जिसने जमात के साथ नहीं पढ़ी। शैतान ने अपने शिकंजे गाड़ लिए हैं और शैतान को पहले दिन ही, पहले टाइम ही यह शिकस्त नहीं दे सका, तो समझ लो सारा दिन शैतान इसका साथी रहेगा। और जो सुबह उठता है किसके लिए? अल्लाह की रजा के लिए उठता है, अच्छी तरह वुजू करता है इस सर्दी के अंदर, और फिर क्या करता है? मस्जिद की तरफ चल पड़ता है। वह इंतजार सलाती बाद सला, नमाज का इंतजार करता है, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का। फजर पढ़ लेता है, जोहर की फिक्र लगती है, जोहर पढ़ लेता है, असर की फिक्र लग जाती है, असर की पढ़ लेता है, मगरिब की फिक्र लगती है, मगरिब की पढ़ लेता है, इशा की फिक्र लग जाती है। फरमाया फिर इसको क्या होता है? माया ये अमल करने की वजह से अल्लाह ताला ने इसने अच्छी तरह वुजू किया, मस्जिद की तरफ चल के आया, नमाज का इंतजार करता रहा, ये सोच बन गई। अल्लाह इसके इस अमल की वजह से गुनाह भी माफ कर देता है, जन्नत में दराजात भी बुलंद कर देता है। और अगले अल्फाज सुनिए, फरमाया फज़ालिकुमुर रिबात, ये सबसे बड़ा जिहाद है, ये सबसे बड़ी जंग है जो शैतान के खिलाफ लड़ चुका इंसान और ये जीत गया। अल्लाह ने इसके लिए रहमत के दरवाजे खोल दिए। कौन है वो इंसान? ये सर्दी का मौसम मेरे भाइयों बुजुर्गों अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है। और आगे सुनिए, आमिना के दुल्हे यतीम ने फरमाया वुजू में पूरे पूरे आजाद हो रहे हैं। ये नहीं सर्दी है तो थोड़े थोड़े, कभी जनाब ये कोड़ी खुशक रह गई, कभी एड़ी खुशक रह गई, नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं, सही बुखारी की 163 नंबर हदीस है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया एक गस्बे में सहाबा थे और फरमाते हैं उस दिन बहुत ज्यादा सर्दी थी, सर्दी इतनी थी कि हम जनाब बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। हमने जल्दी जल्दी वुजू किया, फजअलना नतवस्सउ व नमसउ अला अर्जुलिना, पानी भी बहुत ठंडा है, हमने पानियों के साथ अपने हाथ को गीला करके अपने पाँव को फेरने लगे, अपने पाँव के साथ मलने लगे।
تو جب نبی अलैहिस्सलाम ने ये हालत देखी कि कुछ सहाबा के पाँव खुशक है, तो आपने फरमाया वैलुल लिल आकाबि मिनन नार, वैलुल लिल आकाबि मिनन नार। आपने 3 मरतबा ये कलिमात बोले और मेरे सहाबा ये एरियों के लिए हलाकत है जहन्नम में। अगर तुम्हारा वुजू ही अच्छा नहीं तो नमाज कैसे अच्छी, जब नमाज नहीं तो फिर अल्लाह की रहमतें कैसे फरमाएगा। इसलिए वुजू अच्छी तरह कीजिए। और नबी अलैहिस्सलाम का ये भी फरमान मैं आपके सामने रखता हूँ वुजू के ही हवाले से। सही बुखारी की 157 नंबर हदीस है, 32 नंबर ये सफ़ा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यह भी रुखसत दी है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं तवज़्ज़अ अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रतन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा भी सारे अज़ा को धोया है। एक मर्तबा भी सारे अज़ा को धोना, 3 मर्तबा भी धोने साबित है, 2 मर्तबा भी धोने साबित है। एक अज़ा को 3 मर्तबा धो लिया, एक अज़ा को 2 मर्तबा धो लिया, एक अज़ा को 1 मर्तबा धो, ये भी साबित है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदिया के लिए कितनी रहमत दिली और जनाब फराख दिली का मुजाहरा फरमाते हुए उम्मत के लिए कितनी आसानियां फरमाई है। माया जिस तरह तुम्हें आसानी है वुजू अच्छी तरह करो, चाहे 1 मर्तबा ही धो लो। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और आगे सुनिए वुजू के बाद, क्योंकि ये मसाइल भी है, मैं चाहता हूँ आपको मसाइल भी समझाता चला जाऊँ। वुजू के अंदर ज़ाहिर बात है, जब बंदा वुजू करता है हाथ गीले होते हैं, सर्दी होती है, तो बाद में क्या तौलिया भी इस्तेमाल किया जा सकता है, क्या कपड़ा भी लिया जा सकता है, उससे जिस्म को साफ किया जा सकता है। आइए सुनिए सिलसिला सहिया की हदीस है। आमिना के दुर्रे यतीम ने फरमाया, अल्लामा नासिर अलबानी की ये किताब है सिलसिला सहिया, हदीस का नंबर 2099 है। फरमाते हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक पास एक कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिरकतुन यनशक्कु बिहा बादल वुज़ूई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वुजू करते थे, वुजू के बाद आपके पास एक कपड़ा होता था, उसके साथ अपने जिस्म को साफ कर लेते थे। यह सिलसिला सहिया की हदीस है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान है। इसका मतलब यह है कि तौलिया इस्तेमाल किया जा सकता है। आगे चलिए, सख्त सर्दी हो और जनाब इस कदर बंदा भी बीमार हो या बीमार ना भी हो, पानी ठंडा इतना हो कि बंदे को कत्ल होने का यानी कि ये इंतजार हो कि कहीं मैं ये इस पानी के साथ वुजू करूंगा तो मैं मर न जाऊं। अगर ऐसी कैफियत है, वो बीमारी में हो, वो आम हालात में हो, वो सफर में हो, वो हज़र में हो, तो ये तयम्मुम करना भी साबित है। सुनिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, सुनन अबी दाऊद है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कायनात के लोगों, हदीस नंबर 334 है। आमिना के दुल्हे यतीम हजरत अमर बिन आस कहता है एहतलमतु फी लैलतिन बारिदातिन, एक रात हम सफर में थे और मुझे एहतलाम हो गया। आपने चंद साथियों को भेजा और मैं उस रात भी बहुत सर्दी थी। फी गज़वाति ज़ात सलासिल, वो गज़वा जिसे ज़ात सलासिल कहा जाता है, बहुत सर्दी का ये गज़वा था। फशफ़क़तु अन इग़्तसिल फ़अहलिका, मुझे ये खदशा पैदा हुआ अगर मैं गुस्ल करूं तो मैं बीमार हो जाऊंगा या मैं फौत हो जाऊंगा, हलाक हो जाऊंगा। जब ये बात की ना फतयम्ममतु, तो उन्होंने तयम्मम किया। सुम्मा सल्लैतु बिअस्हाबी, अपने साथियों को सुबह की नमाज पढ़ा दी। फज़करु ज़ालिका लिरसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सुनन अबी दाऊद है। फरमाते हैं आकर मैंने आका के सामने ये सारा वाक़या अर्ज़ किया। आका रात को एहतलाम हुआ, सुबह मैंने तयम्मुम के साथ नमाज पढ़ी तो आपने क्या फरमाया, या अमरु सल्लैत बिअस्हाबिका व अंता जुनुब, और क्या तूने अपने साथियों को जुम्बियात में नमाज पढ़ा दी है?
اور کیا ہوا تھا؟ تو حضرت عمر بن عاص کا جواب سنے، کہتے ہیں وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں نہیں فرمایا کہ اپنے آپ کو قتل نہ کرو، اللہ بڑائی رحم دل ہے۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن عاص کی یہ آیت سنی نا، آگے الفاظ سنیے، فَضَحِكَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام اس کیفیت کو دیکھ کے مسکرا دیے، وَلَمْ يَقُلْ شَيْئًا، اور مجھے کچھ بھی نہیں کہا، مجھے یہ نہیں کہا کہ چلو اب تم دوبارہ نماز پڑھ لو، بلکہ آپ نے مجھے کچھ نہیں کہا۔ اس سے پتہ چلا اگر کوئی ایسی کیفیت ہو کہ بندے کے مرنے کے خدشے ہوں، اس وقت تیمم بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور آگے سنیے، پگڑی اور جرابوں پہ مسح بھی نبی علیہ السلام سے ثابت ہے، سنن ابی داؤد ہے، 146 نمبر حدیث ہے۔ فرماتے ہیں صحابہ، ہم ایک غزوے میں تھے، اللہ کے نبی علیہ السلام کے ہم کو بھیجا تھا، ہمیں وہاں ہم نے پاؤں کے ساتھ پانی اپنے جناب پاؤں کو پانی کے ساتھ دھویا۔ جب ہم واپس آئے تو ہم بہت بیمار تھے، تو آپ نے فرمایا صحابہ یمسوا علی الاسائب والتصائف، تم نے ایسا کیوں نہیں کیا کہ تم جرابوں پہ مسح کر لیتے اور پگڑیوں پہ مسح کر لیتے اور تمہیں یہ آسانی ہو جاتی اور تم بیمار بھی نہ ہوتے۔ اس لیے نبی علیہ السلام کا یہ فرمان سن کر صحابہ اس کے بعد پھر جرابوں پہ بھی مسح کر لیتے تھے، موزوں پہ بھی مسح کر لیتے تھے اور پگڑیوں پہ بھی مسح کر لیتے تھے۔ یہ بھی نبی علیہ السلام سے ثابت ہے۔ اور آگے سنیے، نماز کے متعلق بھی چند باتیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سردی کا موسم آتا ہے لوگ چادریں لیتے ہیں اور چادریں لے کر اپنا منہ ڈھانپ لیتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنن ابن ماجہ کے اندر آپ نے فرمایا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یغطی الرجل فاہ فی الصلاۃ، میں نماز کے اندر اپنے منہ کو ڈھانپ کر نماز نہ پڑھے، منع کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے منہ کو ڈھانپ کر نماز پڑھنے سے منع کیا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے۔ یہ سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے۔ اور آگے سنیے، بکل مار کر نماز، ایسی بکل کہ جس سے جناب ہاتھ ہی باہر نہیں نکلتے، ایسے اپنے آپ کو باندھ لینا ہاتھ باہر ہی نہ نکلے، ایسے جناب نبی علیہ السلام نے بکل مارنے سے بھی منع فرمایا ہے۔ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن استعمال السماء، صحیح البخاری 367 نمبر حدیث ہے۔ فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے بکل مارنے سے، ایسی بکل، ایک ہوتا عام جس کو رکوع اور سجدے میں بندہ باہر ہاتھ نکال لیتا ہے، ایک اوپر سے باندھ لینے، جیسے ہم چھوٹے بچوں کو پڑھانے کے لیے بھیجا کرتے تھے کہیں گاؤں میں تو وہ گلٹی وغیرہ باندھ دیتے تھے، ہماری زبان میں سے گلٹی کہتے تھے کہ آپ پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، ایسے جناب مائیں ان کے ہاتھ اندر کر کے اوپر سے گرا لگا دیتی تھی اور پھر ان بچوں کے ہاتھ بھی باہر نہیں نکلتے تھے۔ ایسی بکل مارنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں منع فرمایا ہے۔ دستانے پہن کر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے، چادر یا رومال وغیرہ لٹکایا ہو اس سے بھی نبی علیہ السلام نے منع فرمایا ہے۔ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن السدل فی الصلاۃ، نماز کے اندر صدل کرنے سے منع فرمایا ہے۔ وہ صدل کیا ہوتا ہے؟ بندہ اپنے گلے میں گردن میں کپڑا لپیٹے اور ایک پلو ادھر چھوڑ دے ایک ادھر چھوڑ دے، جس طرح بدماش لوگ چلتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا نماز کی حالت میں اس طرح نہیں کھڑے ہونا کہ ادھر بھی پلو جناب لمبا ہے ادھر بھی پلو برابر ہے اور یہ نماز پڑھ رہا ہے، یہ کیفیت کون سی ہے؟ اس نے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایسا کپڑا لینے سے بھی منع فرمایا ہے۔ اور آگے سنیے، سردی کے اندر پگڑی اور ٹوپیوں پر جناب سجدہ کرنا، یہ بھی نبی علیہ السلام سے جائز ہے، ثابت ہے۔ یعنی آگے ٹوپی آ جاتی ہے سردیوں کے اوپر اور نیچے لوگ جناب سجدہ کرتے ہیں۔ اس کے اندر علماء کی دو رائے ہے۔ ایک رائے نبی علیہ السلام کی صحیح حدیث جو ہے وہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کے بعد جامع ترمذی کی حدیث ہے کہ
کہ آپ کے پاس ایک کپڑا ہوا کرتا تھا، آپ گرمی اور سردی میں اپنے سجدے والی جگہ پہ رکھ لیتے تھے، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے یہ پلو، یہ جو بازو کے ہوتے ہیں، جب گرمی زیادہ ہوتی اور نیچے جب سجدے پہ جاتے تھے زمین گرم ہوتی تھی، صحابہ اپنے پلو بازو کے رکھ لیتے تھے۔ تو اس لیے اس سے ثابت یہ ہوا کہ زمین کے اوپر اگر پیشانی کے درمیان اور زمین کے درمیان اگر کوئی جناب چادر آ جائے، کوئی ٹوپی وغیرہ آ جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، نماز ہو جاتی ہے۔ اور آگے سنیے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بستر کے اوپر گدا ہو، چارپائی ہو، بیڈ ہو، اس کے اوپر بھی نماز پڑھنا ثابت ہے۔ سردی کا موسم ہے، بندہ رات کو اٹھا ہے کہ اپنے بیڈ، لیکن یہ یاد رکھے وہ جو گدا ہو وہ پاک ہو، وہ پاک و پلیت نہ ہو۔ حدیث صحیح بخاری کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اماں جی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ زاہدہ بیان فرماتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام گدے پہ نماز پڑھ رہے ہوتے تھے اور میں لیٹی ہوتی تھی، جب آپ سجدے پہ جانا ہوتا تو مجھے ہاتھ لگا دیتے، میں اپنی ٹانگیں سمیٹ لیتی تھی، آپ وہاں سجدہ کر لیتے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گدے کے اوپر نماز ہو سکتی ہے۔ آگے ہیٹر چل رہا ہو، آگے گرم کوئی چیز جیسے ہم گیس وغیرہ سلنڈر وغیرہ رکھے ہوتے ہیں، آگے آگ ہو، کیا اس کے آگے بھی نماز ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ سنیے صحیح البخاری کی حدیث 748 نمبر حدیث ہے، آمنہ کے در یتیم نماز پڑھا رہے ہیں، اُنِسْتُ عَلَيَّ النَّارُ وَأَنَا أُصَلِّي، آپ نے فرمایا میرے سامنے آگ پیش کی گئی، جہنم پیش کی گئی اور میں نماز کی حالت میں تھا۔ اس سے امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ مسئلہ نکالا ہے، اگر آگے آگ پڑی ہو، وہ آگ نہیں جو مجوسیوں کی ہے جس کو وہ سجدہ کرتے ہیں، اللہ معاف کرے ہماری تو یہ نیت نہیں ہوتی، اگر کوئی ہیٹر وغیرہ ہو گرمی کے لیے ہم نے رکھا ہوتا ہے تاکہ سردی نہ لگے، تو فرمایا ایسے ہیٹر کے آگے نماز ہو جاتی ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ آگے آئیے، لباس کے حوالے سے چند معروضات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ چند مسائل تھے جو سردیوں کے اندر پیش آتے ہیں، اس لیے میں نے سوچا کیوں نہ ہو سردیوں کے حوالے سے بھی چند مسائل بتا لیے جائے، لوگوں کے ذہن میں ہوتے ہیں لیکن پوچھنا گوارا نہیں کرتے، تو میں نے سوچا ایک جمعہ ہی سردیوں کے حوالے سے اور اس کے فضائل کا بھی پتہ چلے اور اس کے منقبت کا بھی پتہ چلے اور اس کے اندر جو کام نہیں کرنے والے اس سے ہم باز آ جائے۔ آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے غیر مسلموں کے لباس جو لنڈے وغیرہ کے یہ پہننا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جائز ہے۔ صحیح البخاری کی حدیث ہے کہ صحابہ کرام غیر مسلموں کے علاقے میں جاتے تھے، وہاں سے کپڑے لاتے تھے اور پہنتے تھے، اس میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے تھے، اور صحابہ کہتے ہیں یہ نبی کے زمانے میں ہم ایسا کرتے تھے، تو اس لیے یہ پہننا بھی جائز ہے۔ تصویر والے کپڑے جہاں کوئی مینو وغیرہ ہوتا ہے، کوئی سکھوں کا کوئی غیر مسلموں کا ایسا کپڑا نہیں پہنا جا سکتا، کوئی تصویر ہو ایسا کپڑا بھی نہیں پہنا جا سکتا۔ ضرورت سے بڑھ کر لمبا کپڑا، جبہ ہو، شلوار ہو، تہمد ہو، لمبا گھٹنوں سے یہ ٹخنوں سے نیچے چلا جائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے بندے کے لیے بہت بڑی ڈانٹ دی ہے، فرمایا بینما رجل یجل ازارہ خسف به فهو یتزلزل فی الارض الى یوم القیامہ۔ صحیح البخاری کی حدیث ہے، 735 نمبر حدیث ہے۔ سنو کائنات کے اندر بسنے والوں، ہم نے فرمایا پرانے زمانوں میں بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا، اس کی شلوار ٹخنوں سے نیچے تھی اور وہ تکبر غرور کے ساتھ چلتا جا رہا تھا، یا جو بھی اس کی شلوار قیامت نیچے گسیٹ رہا تھا، اللہ کو اس کی چال پسند نہ آئی۔ خاصف علم، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خاصف بھی فویتا زلزال، اللہ نے اس کو زمین میں دنسا دیا اور فرمایا قیامت تک یہ دنستا ہی چلا جائے گا۔ آج ہم پرواہ نہیں کرتے، اس کو گناہ نہیں سمجھتے،
بلکہ ہم نے فیشن بنا لیا ہے. جیسے ہم کوئی نیا سوٹ پہنے ہم شلوار ٹخنوں سے نیچے رکھتے ہیں. عورتوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی شلوار ٹخنوں سے نیچے رکھا کرے. مردوں کو کہا کہ اپنی شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھا کرے. آج الٹ ماحول بن چکا ہے, عورتیں اوپر رکھ رہی ہیں, مرد نیچے رکھ رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور آپ نے فرمایا جو حصہ شلوار کا, دامن کا, پینٹ کا ٹخنوں سے نیچے ہوگا کل قیامت کے دن وہ جہنم میں جلے گا. تو اس لیے آؤ میرے بھائی اس کام سے بھی بچے. موسم سرما میں کرنے والے کام کیا ہے؟ آخری پوائنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ فطری بات ہے, یہ طبیعی بات ہے کہ کچھ چیزوں کو بندہ تسلیم میں رضا کے ساتھ, خوش دلی کے ساتھ تسلیم کرتا ہے, کچھ چیزوں کو خوش دلی کے ساتھ تسلیم نہیں کرتا. جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ کوئی گرمی کو پسند کرتا ہے, کوئی سردی کو پسند کرتا ہے. تو ہمیں کیا حکم ہے؟ ہمیں حکم یہ ہے نہ سردی کو برا کہا جائے نہ گرمی کو برا کہا جائے, بلکہ اللہ کی رضا پہ خوش رہنا چاہیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کا تذکرہ فرمایا یوزینی ابن آدم. آمینہ کے در یتیم نے فرمایا اللہ کہتے ہیں, حدیث قدسی ہے کہ ابن آدم مجھے گالی دیتا ہے, ابن آدم مجھے گالی نکالتا ہے اللہ کو. پوچھا صحابہ نے آقا وہ کیسے؟ فرمایا یسب الدہر وعلی الدہر, وہ زمانے کو برا کہتا ہے حالانکہ زمانہ تو میں ہوں جو بیچتا ہوں. کبھی سردی کبھی گرمی, یہ سردی گرمی کو برا کہہ رہا ہے. تو اس لیے آج کے بعد یہ بھی یاد رکھے نہ سردی کو برا کہنا ہے, نہ گرمی کو برا کہنا ہے, نہ بارش والے موسم کو برا کہنا ہے, نہ موسم خزاں کو برا کہنا ہے. یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کو گالی ہے. اور آج کے بعد یہ عقیدہ ٹھیک کر لے. اور آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا موسم سرما کے اندر یہ عبرت حاصل بھی کرنی چاہیے کہ جس طرح اللہ نے موسم بدلے ہیں, جس طرح موسم 4 ہے, موسم سرما ہے, موسم گرما ہے, موسم جناب خزاں ہے, موسم بہار ہے, اسی طرح اللہ نے طبیعتیں بھی علیحدہ علیحدہ بنائی ہے. تو انسان کو یہ بھی سمجھنا چاہیے یقلب اللہ اللیل والنہار, دن اور رات کا پھیرنے والا بھی اللہ ہے, طبیعتوں کو بنانے والا بھی اللہ ہے. تو انسان کو اللہ کی رضا پہ راضی رہنا چاہیے. اگر میں کالا ہوں تو مجھے اللہ کی رضا پہ راضی رہنا چاہیے, میں گورا ہوں تو اللہ کی رضا پہ راضی رہنا چاہیے, مجھے اللہ نے امیر بنایا ہے اللہ کی رضا پہ راضی رہنا چاہیے, اگر مجھے اللہ نے غریب بنایا ہے تو مجھے اللہ کی رضا پہ راضی رہنا چاہیے. اور آگے سنیے اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا بھی کرنی چاہیے. جیسے سردی کا موسم آتا ہے, آپ کو پتا ہے نزلہ زکام عام ہو جاتا ہے, بخار ہو جاتا ہے, تو اللہ کے نبی نے دعائیں بھی بتلائی ہے. فرمایا یہ دعائیں پڑھا کرو, اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی سمعی, اللہم عافنی فی بصری, لا الہ الا انت. اللہ میرے کانوں کو بھی تو ہی سے دینے والا ہے, اللہ میری آنکھوں کو بھی تو ہی سے دینے والا ہے, اللہ مجھے میرے بدن کو بھی تو ہی بیماریوں سے محفوظ کرنے والا ہے. تیرا میرے علاوہ اللہ, تیرے سے علاوہ میرا کوئی اور ہے ہی نہیں. تو یہ عقیدہ بنانا چاہیے. اور دعائے قنوت میں بھی تو یہی دعا, اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت, اللہ میرے بدن کو تندرست رکھ. اور 2 سجدوں میں بیٹھ کر بھی تو دعا یہی ہے, اللہم اغفر لی وارحمنی واجبرنی وارفعنی واہدنی وعافنی وارزقنی. اللہ مجھے تندرستی دے, مجھ پہ رحم فرما, مجھے بخش دے, میرا نقصان پورا فرما دے. یہ بندے کو دعائیں کرتے رہنا چاہیے. اور موسم سرما میں روزے رکھنے چاہیے. یہ سوموار جمعرات کا روزہ آپ رکھا کرتے تھے. ایام میں 20 چاند کی 13 14 15 یہ اسلامی مہینوں کے اعتبار سے فرمایا جو 13 14 15 کا روزہ رکھتا ہے ہر ماہ اللہ اس کو پورے سال کے روزوں کا ثواب دے دیتا ہے. اتنی بڑی فضیلت. اور کم از کم یہ سردی کے موسم میں تو رکھ لو. بندے نے ویسے بھی کھانا صبح کھایا اور شام بھی بھوک لگتی ہے,
تو یہ روزہ رکھ کے اپنے خالق کو کیوں نہیں راضی کرتے؟ اور آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ من صام یومن، جو ایک دن اللہ کی رضا کے لیے نفلی روزہ رکھتا ہے، اللہ اس کو بندے کو 70 سال کی مسافت سے جہنم سے دور کر دیتا ہے۔ یہ فضیلت ہے۔ اور آگے نماز تہجد کا اہتمام کرنا چاہیے۔ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، غریبوں کے کام بھی آنا چاہیے۔ یہ سردی کا موسم ہے، جیسے مجھے سردی لگتی ہے غریبوں کو بھی لگتی ہے، جیسے مجھے سردی لگتی ہے یتیم بچوں کو بھی لگتی ہے، جیسے مجھے سردی لگتی ہے اگر میرے بھائی کے بچے یتیم ہیں ان کے ہاتھ میں بھی اپنے جناب ہاتھ شفقت والے رکھو، ان کو کپڑے لے کے دے دو، اور کسی کے پاس رضائی نہیں اس کو رضائی دے دو، کسی کے پاس کمبل اسے کمبل دے دو، غریبوں کا خیال رکھو۔ یہ سردی کا موسم ہے اور یہ ہمیں یہ اللہ بتلا رہا ہے۔ دوسروں کی تکلیف پر، دوسروں کی تکلیف کو دیکھ کر بندے کو اس کی مصیبت کو دور کرنا چاہیے۔ اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی مصیبت ہے تو فرمایا تو دنیا کے اندر کسی کی مصیبتیں دور کر دے، میں رب قیامت کی تیری مصیبتیں دور کر دوں گا۔ تو آج کسی مسلمان پہ آسانی کر دے، کل قیامت کے دن میں تجھ پہ آسانی کر دوں گا۔ اور آگے دوسروں کو تکلیف بھی سردی کے موسم میں نہیں دینی چاہیے۔ اگر دروازہ بند ہے، گھر والے بیٹھے ہیں، مہمان ہے، اس نے سارا دروازہ کھول دیا، ہم نے مجھے گرمی لگ دی، مجھے تو گرمی لگ دی، اور کیا ضرورت کسی کو تکلیف دینے؟ کھڑکی بند ہے، کھڑکی کھول دی۔ یہ بھی اس سے بھی منع فرمایا ہے، کسی مسلمان کو تکلیف نہیں دینی چاہیے۔ اور عذاب کل قیامت کے دن 2 طرح کے ہوں گے، جہنم اور سردی کا، گرمی کا۔ فرمایا جنت ایسی جگہ ہے لا یرون فی شمس ولا زمہریرا، وہاں نہ سردی ہوگی نہ گرمی ہوگی، ورنہ جہنم میں سردی کا عذاب بھی ہوگا، گرمی کا عذاب بھی ہوگا۔ اللہ مجھے آپ کو سردی کے عذاب سے بھی محفوظ فرمائے، کل قیامت کے دن گرمی کے عذاب سے بھی محفوظ فرمائے۔ یہ دعائیں یاد رکھو، اللہم اجرنی من النار، روزانہ صبح و شام 3 مرتبہ 7 مرتبہ پڑھا کرو۔ فرمایا تم یہ دعائیں پڑھو میں تمہیں جہنم کی گرمی سے محفوظ کروں گا۔ اور یہ دعا کرو اللہم انی اسألک الجنہ، اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں۔ یہ 3 مرتبہ صبح و شام کہنے والا فرمایا اللہ اسے ضرور جنت دے گا۔ حمد تیری، ثنا تیری، زمانے سارے تیرے نے، تو مالک ہے جہانا دا، زمین تے آسمان دا، عرش والے فرش والے، زمانے سارے تیرے نے۔ اللہ مجھے آپ کو یہ زمانوں کے اعتبار سے سردی اور گرمی کے جو موسم ہے یہ اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے۔ اللہ ہمیں سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا